احزاب کا کچھ حصہ اور سبا اور سورۃ فاتر کا کچھ حصہ تلاوت کیا گیا سورۃ فاتر ختم سورۃ احزاب احزاب آپ لشکر کو کہتے ہیں حزب لشکر کو کہتے ہیں احزاب کہنا ہے بہت سارے لشکر اس میں غزوہ احزاب غزوہ خندق کا تذکرہ ہے اس لیے اس سورۃ کا نام سورۃ احزاب ہے بہرحال اس سورۃ کے اندر بڑا آخر آس پاس کے سارے قبیلوں کو جمع کر کے سنسار ہجری پانچ تین ہزار بعض حدیثوں میں سات ہزار کے کئی بعض حدیثوں میں دس ہزار کے کئی لشکر لے کر چڑھ پڑے مسلمانوں کو کہ آج مدینے میں مسلمانوں کو ختم کیا اس وقت یہ حالات اس قسم کے تھے کہ اندر سے منافقین کی ایک پوری سازش تھی چال لین دین تھی تقریباً وہ بھی کافی ساری تعداد میں تھے اور پھر وجہ سے جو ہواری تھے یہودی تو وہ بھی ان کے بعد ان کی طرف سے بھی خطرہ تھا کہ یہ بات وہ نہ کر دیں بہت مشکل حالات تھے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں کبھی میں خندق پر پہلے کے لیے آتا کبھی میں فوراً بھاگ کر پیچھے اپنے بچوں کو دیکھنے کے لیے جاتا کہیں وہاں یا ہو گیا ہونا رہتا بڑا مشکل ترین مرحلہ تھا تو اس جنگ یہ پہلی جنگ تھی جس میں عربوں نے خندق کھو کر خندق کھو کر اس کا دفاع کیا اس لیے کہتے ہیں مشورے میں برکت ہوتی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ کیا تو صحابہ کرام نے مختلف طریقوں سے اس کے جواب دیے لیکن حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ نے کہا یا رسول اللہ ہم فارس سے ہیں ہم اپنا جو دفاع ہے ہم اپنی بستیوں کے لیے بچاؤ ہوتا ہے ہم خندق کھود کر کرتے ہیں تو خندق کی پیمائش رکھی گئی اور ہر صحابی کے حصے میں اتنی اتنی خندق آئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ذہن بھی حصہ لیا کہ میں بھی خندق کھود ذرا تصور کریں کہ اس موقع پر جس وقت صحابہ اکرام اپنے پیٹوں پر پتھر باندھ کے خندق کھودتے تھے بھوک اتنی تھی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا جو چادر مبارک اوپر کر کے دکھایا کہ میں نے دو پتھر باندھے ہوئے ہیں اپنے پیٹ میں اس لیے کہ پیٹ کو خالی پیٹ پسنے کو لگتا ہے میرے دوستوں میرے بھائیوں آج صرف یہ ہے کہ ہمارے پاس وافر مقدار میں آ گئی ہمارے پاس ایک دن بھی ایسا نہیں گزرا کہ ایک وقت کا کھانا ہمارے پاس نہ ہو کہ آج ہم کھانا نہیں کھا سکتے آج کھانا نہیں ہے آج میرے بچے کھانا نہیں کھا سکتے پتہ نہیں شاید ایسا دن آ گیا تو ہم شاید سلام نہیں کرتے اس کا فرم اللہ حافظ برحال اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے اس نائی سے بچائے لیکن اس کے لیے اپنے کو آپ کو تیار رکھنا چاہیے ایک بندہ ہے اسے پیار سے مجھے آپ سے محبت ہے آپ سے اس نے شاہ فرمایا کیا کیا ہے اپنی موت پر غور فکر کر رہا ہے اس نے کہا یا رسول اللہ میں سوچ سمجھ کے کہہ رہا ہوں کہ مجھے آپ سے آپ نے سوچا فرمایا اچھا مجھ سے محبت ہے تو پھر اپنے آپ کو فقر اور فاقہ کے لیے تیار کر لے کیوں جو شخص مجھ سے محبت کرتا ہے ایک تیز سیلاب کی طرح فقر اور فاقہ اس کی طرف آتا ہے پھر اس لیے کہ اللہ تعالیٰ اس کا امتحان ہے آزمات ہے کہ میرے نبی میرے محبوب کے ساتھ یہ محبت کا دعویٰ کرتا ہے اس میں جان بھی ہے پھر اللہ تعالیٰ نے وہ خندق صحابہ نے کھولی اللہ تعالیٰ نے اس کا دفاع کروایا آخر کار کچھ دنوں کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اب میں نے امتحان لے لیا ہے مومنین کا مومنین کو میں نے جھنجھوڑ لیا ہے میں نے پاک صاف کر لیا ہے منافقین ادھر گئے یہودی ادھر گئے خالص کندن مسلمان جو ہے وہ سامنے آ گئے ہیں لہٰذا اللہ رب العالمین نے شاہ فرمایا میں نے ہوا بھیجی اور اپنا لشکر بھیجا
ان کے خان کو ان کی دیکھیوں کو ان کے سامان کو ہوا میں اڑ گئے تو تتر بتر ہو گیا تھا جان خواب بار اس میں کہ اللہ رب العالمین نے صورت میں عورتوں کے احکام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام اس میں منہ بولے بیٹوں کے بارے میں بتایا پہلے زمانے میں یہ ہوتا تھا کسی کو ماں کہہ دیتے تو وہ ماں بن جاتا کسی کو بھائی کہہ دیتے تو بھائی بن جاتا کسی کو بیٹا کہہ دیتے تو وہ بیٹا بن جاتا اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا تمہارے منہ کی باتیں ہیں حقیقی رشتے وہی ہیں جو تمہارے خون کے رشتے ہیں تمہارا منہ بولا بیٹا تمہارا حقیقی بیٹا نہیں بن سکتا بس اس لیے ان کو ان کے باپ کے نام کے ساتھ پکارا یہ حق بات ہے اللہ تعالیٰ نے پھر اللہ رب العالمین نے اسے اپنی نعمتیں بھی گنوائیں اور عورتوں کو ایک حکم دیا وَقَرْنَا فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ عورتوں کو کہا کہ گھروں کے اندر بیٹھی رہو جاہلیت کی طرح بن کھن کے پیر نہ کرو دیکھیں اسلام سے پہلے آج ہم یورپ سکھاتا ہے عورت کے حقوق 1400 سال پہلے عورت کی کیا قدر تھی عورت کو زندہ تک بور کیا جاتا تھا عورت کو انسان کا صبر بھی نہیں کیا جاتا تھا بعض مذاہب میں شوہر فوت ہوتا عورت کے ساتھ جلا دیا جاتا بعض مذاہب میں عورت کے مخصوص ایام میں اسے جنگل کے اندر چھوڑ دیا جاتا وہاں رکھا جاتا آج بھی ہندوؤں کے رسموں میں موجود ہے اس کے ہاتھ پکا ہوا کھانا نہیں کھاتے اس کے ساتھ ہاتھ نہیں ملاتے اس کے ساتھ بیٹھتے نہیں ہیں اس کے گھر کے اندر آٹا نہیں بھوننے دیتے اس کسی چیز کو ہاتھ نہیں لگاتے یہ آج بھی موجود ہے اسلام نے اسے کہا کہ یہ عورت ایک محترم چیز ہے باپ کو کہا کہ اگر ایک یا دو بیٹیاں تیری ہیں تو نے ان کی خدمت کی ان کو اچھا ادب سکھایا یاد رکھے قیامت والے دن تیرے لیے جنت پکی شوہر کو کہا کہ تو اگر اپنی بیوی کو لقمہ بھی کھلا گئے تیرے لیے میں صدقے کا ثواب رکھوں جناب بیٹے کو کہا کہ تیری قدم تیری جنت تیری ماں کے قدم چار چار تین تین پانچ پانچ افراد کو ایک عورت کی حفاظت کے لیے ایک عورت کے ادب کے لیے اسلام نے مقرر کیا بتائیے اس سے بڑا اور کیا ہو سکتا آج بھی گیا گزرا معاشرہ ہے ہمارا گیا گزرا معاشرہ ہے پاکستان گیا گزرا معاشرہ ہے لیکن پھر بھی اگر کوئی عورت آئے نا بغیر سے بغیر آدمی بھی کھڑا ہو کے اس کو سیٹ دے دے اما جی کیا ہے بھارت اسلام نے ہمیں بہت دیا ہے اس لیے ہماری بچت اسلام میں ہے ہماری بقا اسلام میں ہے ورنہ ہم نے دیکھا میں ٹوکیو میں تھا واک کر رہا تھا تو ایک کنٹینر سے ڈبے بڑے پیک اتر رہے تھے اوپر دو آدمی تھے نیچے دو آدمی تھے ایک عورت تھی ایک مرد تھا وہ اوپر سے دونوں لے آتے ایک مرد اٹھا لیتا ایک عورت اٹھا لیتا ٹھیک ہے جی اوپر سے دو لے آئے دو رکھا بھاری تھے عورت تھوڑا سا نازک جان ہوتی ہے بندے نے اٹھایا گیا عورت نے تھوڑا سا مشکل سے اٹھایا وہ تھوڑا سا لیٹ ہو گئی ادھر بیٹھ گئے پھر آئیں گی پھر رکھیں گے پھر اٹھائیں گے برابر کی یعنی جو قانون بتایا اس کے مطابق چلتے یعنی اسلام نے ہمیں احساس سکھایا احساس دیا وہ ختم ہمارے علاقے میں تو سوال ہی پیدا نہیں بزرگ جائے جا کے دکان سے کوئی چیز لے کر محلے کے لوگ اس کے رشتے دار نہیں محلے کے لوگ کہتے ہیں چاچا جی تم بس چھوڑ دیں تنا دے یہ احساس ہمیں اسلام نے ہمیں اس معاشرے میں رہنے دیا تو یہ احساس کی ضرورت ہے آگے پھر اللہ رب العالمین نے کچھ قواعد و ضوابط ذکر فرمائے عورتوں کو حکم دیا بھائی اپنا پردہ کرو اس طرح کہ تمہیں کوئی تکلیف نہ دے ٹھیک ہے جی یہ تمہارے لیے بہتر ہے کہ تم باہر نکلو تو اپنے آپ کو چادر کے اندر لپیٹ لو ٹھیک ہے جی یہ تمہارے ایسا واضح نہ ہو بیٹیوں آپ سے حکم دیا کہ عورتوں سے کہو بیٹیوں سے کہو اپنی بیویوں سے کہو کہ آپ نے اپنا چادر ڈال دیا کرو جب باہر آئے کوئی بھی چادر دے سکتی ہے اس کا رزق چھپ سکتا ہے کوئی بھی چیز لے سکتی ہے ضروری نہیں ہے کہ حجاب ہی لے اس طرح کی چیز کوئی چیز لے بل اللہ رب العالمین نے پھر ارشاد فرمایا یوم تقلب وجوہم فی النار یقولو یا لیتنا جب ہم ان کے چہرے آگ کا پر ٹکڑ کریں گے تو کہیں گے کاش کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کریں
قالوا ربنا إنا أطعنا سعادتنا وكبراءنا فاضلوا السبيل. اے اللہ ہم نے اپنے بڑوں کی اطاعت کی، ہمارے جو بڑے تھے ہم ان کا کہنا مانتے تھے، ان نے ہمیں گمراہ کر دیا. اللہ ہمارے ربنا آتنا ضعفین من العذاب والعنا کبیرا، اللہ ہم کو دوگنا عذاب دے ان پر لعنت کر. اس لیے دین کے دو اصول ہیں، ایک ہدایت ہے ایک دین ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک ہدایت دے کر بھیجا گیا اور دین حق دے کر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہدایت دے کر بھیجا گیا اور یہ دین حق دے کر بھیجا گیا. ہدایت کیا ہے؟ وہ میرے اعمال کے ساتھ. دین کیا ہے؟ وہ میری معاملات اور میری معاشرت اور معیشت کے ساتھ. جو ہدایت ہے اس کو میں پکڑتا ہوں، یعنی دین کو میں نہیں پکڑتا. اس کو اب اگر اس کے سامنے بات کی جائے تو کہتے ہیں یہ انجان بات ہے، پتہ نہیں کیا چیز ہے. بہرحال اللہ رب العالمین نے پھر اپنی امانت کا، یعنی خلافت کی امانت کا اللہ رب العالمین نے پیش کی. پہاڑوں پر، زمین پر، آسمان پر وہ کانپنے لگے، لیکن انسان نے اللہ تعالیٰ کا خلیفہ بننا اور اللہ تعالیٰ کی وہ امانت لے لی. آج اس امانت کا خیال نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ شاہ پر انسان بڑھائے جا رہے ظالم ہے. پھر آگے اللہ تعالیٰ نے فاتح شروع کی، اس میں بھی اللہ تعالیٰ اپنی نیتیں گنوائی. پھر ارشاد فرمایا کہ یہ دیکھو یہ کیا کہتے ہیں، جب ہم سیدھا نہیں ہو جائیں گے ہم کون سیدھا کرے گا؟ اللہ تعالیٰ ارشاد فرمایا جس نے پہلے مرتبہ زندہ کیا وہی زندہ کرے گا. پھر اللہ رب العالمین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ارشاد فرمایا ما ارسلنا الا کافۃ للناس، ہم نے پوری کائنات کے لیے آپ کو پیغمبر بنایا. پھر اللہ رب العالمین نے کافروں کا قیامت والے دن جو مکالمہ ہے وہ ذکر فرمایا کہ جو کمزور لوگ ہیں وہ کہیں گے تکبر کرنے والوں کو کہ ہم یہ آپ کی پیروی، آپ نہ ہوتے تو ہم آزاد کر ہوتے. تو بڑے لوگ کہیں گے جو تکبر کیا تھا، جو بڑے بڑے تھے، جو سردار تھے، وہ کہیں گے کہ ہم نے تو روکا تھا کہ تم آزاد کو نہ پکڑو. تو پھر جو کمزور لوگ ہیں وہ کہیں گے اصل بات یہ ہے کہ آپ صبح شام ایسی ایسی باتیں کر کر کے لوگ ان چکری باتیں کر کر کے ہمیں گمراہ کرتے ہیں. بار بار رب العالمین نے یہاں یہ بھی اشارہ فرمایا جس کو ہم رزق دیتے ہیں پھر اس کو چاہیے کہ وہ اللہ کے راستے میں خرچ کرے، اس کو ہم پورا رزق واپس بھی کریں گے. پھر اللہ رب العالمین نے اشارہ فرمایا فرشتوں کو، کچھ لوگ تمہاری عبادت کرتے ہیں، ٹھیک ہے، فرشتے کہیں گے نہیں اللہ ہم کی، بلکہ یہ جنوں کی عبادت کرتے تھے. آج بھی کافی سارے لوگ ہیں جو ستاروں کے اور اسی طریقے سے ستارے ٹوٹنے کے اور اسی طریقے سے ستاروں کے حال کا یقین رکھتے ہیں کہ میرا ستارہ گردش میں ہے، جی شادی کرنی ہے ان کے پہلے ستارے چیک کرو ان کے ستارے ٹھیک آ رہے ہیں کہ نہیں آ رہے. شرک واضح طور پر شرک. بڑے مولویوں کی بڑے بڑے چیزیں نکالی ہوئی ہیں جناب. ایک مجھے فون آیا، حضرت صاحب استخارہ کروا رہے ہیں کو بس. جو ہم نے کتابوں میں استخارہ پڑھا وہ انسان خود کرتا ہے، دن کو کرے، رات کو کرے، اس طرح کرے، دو رکعت نماز نفل پڑھے، اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلا، یا اللہ مجھے اس چیز میں آپ کے مشورے کی درخواست ہے، اگر میرے لیے دنیا اور دین کے لحاظ سے بہتر ہے تو یہ چیز مجھے عطا کر، اگر یہ چیز میرے لیے میرے دین اور دنیا کے لیے بہتر نہیں ہے تو اس چیز کو مجھ سے دور کر. یہ دعا کے پاس دن کو کرے، رات کو کرے، دو رکعت نماز نفل، یہ دعا پڑھے، جب بھی ٹائم ملے پھر کرے، جب بھی ٹائم ملے پھر کرے. یہ اللہ رب العالمین عطا فرماتے ہیں یا اس سے اور نقصان ہوتا ہے دور کر. بعض دفعہ بعض لوگوں کو ان میں اللہ دکھا بھی دیتا ہے کہ یہ چیز اختیار کر، ان کو تھوڑا سا اشارہ بھی مل جاتا ہے. بعض دفعہ انسان کا دل مطمئن ہو جاتا ہے، انسان اسی چیز کو کر لیتا ہے. کئی بعض دفعہ حالات ایسے پیدا ہو جاتے ہیں اس چیز کی طرف اللہ تعالیٰ منتقل کر رہے ہیں جس کی ضرورت ہوتی ہے.
باقی یہ 5 منٹ میں 10 منٹ میں یہ لوگ کھیلوں پر کر کو لے لیتے جس طرح کرتے ہیں سارے جھوٹ ہے فراڈ ہے فراڈ ہے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا شیطان زمین سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چل شیطان زمین سے لے کر جن کی شیطان ہے زمین سے لے کر آسمان تک کے دوسرے کو پر چڑھ جاتے پھر جب آسمان دنیا سے اللہ کا حکم زمین کی طرف منتقل ہوتا فرشتوں کی طرف یہ بات سنتے ہیں جیسے ہی آسمان تک پہنچتے ہیں تو پھر فرشتے گز لے کر اس کو مارتے ہیں لیکن یہ تھوڑی سی بات اچک لیتے ہیں تھوڑی سی بات کہیں سے سن لیتے ہیں اچک لیتے ہیں لیکن جو جس کو گز لیتا ہے وہ مر جاتا ہے وہ نیچے بتا دیتا ہے یہ جو ستارے ٹوٹتے ہیں یہ سے نہیں شہاب ثاقب اس کے کہتے ہیں یہ فرشتے آگ کا گز لے کر ان کو مارتے ہیں اللہ تعالیٰ نے بار بار قرآن میں ارشاد فرمایا چلے اس بارے میں ہر جگہ ہمیں حفظ ہمیں حفاظت کے لیے رکھے ہوئے یہ کچھ مان لو پھر وہ آ کر اپنے چہروں کو بتاتے ہیں آدھی بات جو آدھی بات اس نے سنی ہوتی ہے وہ آدھی بات چہروں کو بتاتے ہیں اب ایک بات اس کی سچ ہوگی ایک بات اس کی سچ ہوگی پھر وہ چہرہ جو ہوتا ہے وہ بار بار اسے پوچھتا ہے یار کس کا ہوتا یار کس کا ہوتا اب وہ کیسے ایک بات تو لے آیا تھا اب باقی باتیں وہ کیسے کرے پھر وہ کھینچتے جھوٹ بولتا پھر وہ جھوٹ بولتے ہیں 10 باتیں 12 باتیں 20 باتیں جھوٹ بولتا ہے جس کی وجہ سے ہمارے گھروں میں لڑائیاں ہمارے والدوں میں لڑائیاں ہمارے بھائیوں کی لڑائیاں جائیداد کے مسئلے یار پہلی بات سچ تھی اس لیے میرے دوست میرے کو جو سارے اسی اللہ کو لکھنی پھر آگے اللہ رب العالمین نے سورۃ فاتر ہے اس کے شروع میں اشارہ فرمایا اللہ نے اشارہ فرمایا کہ فرشتے ہیں کسی کے دو پار ہیں کسی کے چار پار ہیں کسی کے تین پار اللہ تعالیٰ کے فرشتے ہیں ایک حدیث میں پڑھ رہا تھا اسرافیل علیہ السلام جو ہے اللہ رب العالمین نے اشارہ فرمایا کہ ان کا سر اتنا بڑا ہے اگر دنیا کا پانی ان کے سر پر بہا دیا جائے تو نیچے نہیں گرے گا جب آپ جبرائیل امین کو اپنے سارت میں دیکھا تو ایک ان کا ہاتھ مشرق میں اور ایک ہاتھ مغرب میں تھا فرشتے ہوئے جب آپ جب ہماری بات کی ضرورت نہیں اللہ بار اللہ تعالیٰ نے فرشتے کا ذکر پھر شاہ کا ان شیطان عدو من فتح تو بھائی شیطان دشمن ہے دشمن ہے دشمن ایسے کہہ کر اس کو دشمن بناؤ دشمن ہم کس طرح بناتے ہیں اس کا کیا نہیں مانتے اس کی مخالفت کرتے ہیں اس کے احکام نہیں مانتے اس کو دشمن بناؤ اللہ تعالیٰ نے بار بار شاہ کیا پھر آگے اللہ رب العالمین نے اپنی نعمتیں گنوائی ہیں دو سمندر ہیں ایک کا کھارا پانی ہے ایک کا میٹھا پانی ہے میٹھا پانی تم پی سکتے ہو لیکن کھارا پانی جو ہے وہ تم نہیں پی سکتے نمکین پانی ہے لیکن دونوں میں سے تمہیں مچھلیاں ملتی ہیں دونوں میں سے تمہیں ہیرے جواہرات ملتی ہیں یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے پھر اللہ رب العالمین نے بتایا تمہارے زمین آسمان سے پانی نازل کیا مختلف پھل ہو گئے تمہارے اندر بھی اس طرح جانور کے اندر بھی تمہارے مختلف رنگ ہیں تمہارے مختلف چکلے ہیں ایک کو اللہ تعالیٰ ساتھ پھر آخر میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَىٰ ظَهْرِهَا مِن دَابَّةٍ اگر اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہمیں پکڑنا چاہے نا تو پھر ایک جاندار بھی زمین پر باندھ لیکن وہ رحمت والا ہے وہ حلم والا ہے وہ ہمیں معاف کہتا ہے کسی نے گناہ کر لیا ہو سکتا ہے توبہ کر دے اس لیے انسان جیسے کوئی اگر غلطی ہو جائے فوراً اللہ تعالیٰ سے معافی جیسے کوئی غلطی ہو جائے فوراً معافی پھر کوشش کرے اس غلطی کو دور کر دیں گے پھر غلطی ہو جائے پھر معافی اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پڑھنے سے لطف کرے الحمد للہ رب العالمین لا اعلم من تعالی سر السلام علی شرف اللہ تعالی حبیب یا حبیب رب العالمین رب العالمین فی الناس و فی الاخرۃ یا الہ العالمین یا رب العالمین بڑا سنا جو کمی اور کوتاہی رہتی ہے اس سے گزر فرما آمین رکھ